دلکش مناظر پیش کرتا ہوا انعام بٹ شیر پاکستان ورلڈ چیمپئن کامن ویلتھ گیم کے گولڈ میڈلسٹ انعام بٹ یار آپ کو قسم ہے کلیپنگ کرے پورا کراؤڈ کلیپنگ کرے انعام بٹ کے لیے انعام بٹ کے لیے پورا کراؤڈ کلیپنگ کرے شیر پاکستان ورلڈ چیمپئن جنہوں نے پاکستان کا جھنڈا بلند کیا پاکستان نے بجوایا دو مرتبہ اور پنجابی میں یا اردو میں کہتے ہیں رستم زما انعام بٹ ورلڈ چیمپئن کامن ویلتھ کے گولڈ میں ہیلو انعام بٹ کے لیے شیر پاکستان انعام بٹ یار میرے پھر مائک کے جو سگنل ہیں وہ ڈراپ ہو رہے ہیں میرا خیال ہے کہ کراؤڈ بہت زیادہ ہو چکا ہے بھائی آپ کے ارد گرد تھوڑا سا رش ہے اس کو ذرا کلیئر کریں تو آپ کا بالکل صحیح ہو جائے گا مائک آتے بھائی ہمیں اپڈیٹ کرتے ہیں ساتھ ساتھ شیر پاکستان انعام بٹ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ 125 کے جی کے بعد ریپیچ راؤنڈ کی فائٹیں کھیلی جائیں گی ریپیچ راؤنڈ کی فائٹیں 57 کے جی کی فائٹ ہوگی ہاگن عرب ریڈ کاسٹیوم ایچ ای سی ورسز کرامت اللہ بلو کاسٹیوم کے پی کے درمیان یہ انعام بٹ کے لیے کلیپنگ کام ہے یار ورلڈ چیمپئن اس حساب سے تالی ہونی چاہیے ورلڈ چیمپئن جواب خان ریڈ کاسٹیوم پولیس ورسز مصعب الاکرم